बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज 14 मई साल 2020 और दिन है आज जुमेरात का। नाज़रीन, आज हम एक कॉलम के ऊपर थोड़ी सी डिस्कस करेंगे। कॉलम अंजुम फ़ारूक साहब का जो कॉलम मैं आज पढ़ रहा था उसके अंदर मुझे बहुत दिलचस्पी बातें नज़र आई, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी उसको शेयर किया जाए। ज़रा सोचिएगा इस कॉलम के बाद कि हम कहाँ पे खड़े हुए हैं, हमारी ज़िंदगी जो है वो हम किसके कहने पे गुजार रहे हैं, किन लोगों के लिए हम वक़्फ़ कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी को। ये खुदा ने हमें एक ज़िंदगी एक नेमत दी है, तो हमने इसको कहाँ कहाँ पे खर्च किया। तो सबसे पहली बात तो आप इसको ज़हन में बिठा लें कि हमें खुदा की तरफ से जो ज़िंदगी दी गई है ये कांटों की सेज है। ये कोई आसान रास्ता नहीं है। इंसान के अंदर आजमाइशें भी आती हैं, मुश्किलात भी आती रहती हैं, तो उसको बर्दाश्त करने का नाम ज़िंदगी है। अपनी ज़िंदगी को दूसरों के लिए गुजारने का नाम ज़िंदगी है। दूसरों की फलाह बहबूद के लिए गुजारने का नाम ज़िंदगी है। अपने लिए तो हर कोई जीता है। जो इंसान दूसरों के लिए जीता है, दूसरों की मदद करता है, तो वो असल में वो ज़िंदगी गुजारता है। उसमें जब इंसान ज़िंदगी गुजारता है तो उसके अंदर खुशगवार लम्हात भी आते रहते हैं। खुशगवार लम्हात के साथ नाक खुशगवार भी कुछ ऐसे वाक़यात होते रहते हैं जिनसे इंसान को बज़ाहिर तो तकलीफ़ पहुंचती है, लेकिन अल्लाह ताला के नज़दीक वो एक इंसान का एक टेस्ट करने का एक सिलसिला होता है, जिसको अल्लाह ताला इंसान की जो खूबियाँ हैं उसकी खामियों को जांचने की और पहचानने की कोशिश करता है। कि हत्ता कि मेरा जो नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसको सब्सक्राइब कर लें, और साथ में जो घंटी का बटन है उसको लाजमी प्रेस किया करें, ताकि हमारी जो आने वाली नई वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें, और ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी मालूमात अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें। बनाया हुआ इंसान है वो कहाँ तक मेरी खूबियों से इल्म रखता है, कहाँ तक उसको अमल करता है, उसके ऊपर अपनी जो ज़िंदगी है वो दूसरों के लिए गुजारता है, ये सिर्फ अपने लिए वक़्फ़ करता है, या अपनी अल्लाह ताला की इबादत के लिए वो गुजारता है, इंसानों की फलाह बहबूद के लिए गुजारता है। तो इसके ऊपर भी मुख्तलिफ़ लम्हात होते हैं लेकिन इंसान की जो ज़िंदगी होती है ना वो एक होती है आईना खाना की तरह होती है। मतलब वो सिर्फ अपने लिए नहीं, उसकी ज़िंदगी पूरे ख़ानदान के लिए होती है। उसकी एक ज़िंदगी के साथ काफ़ी ज़िंदगियाँ जो है ना वो मुंसलिक होती हैं। अब फ़र्ज़ करें कि अगर एक घर का एक नौजवान है, एक फ़र्द है, तो उसके साथ उसके पेरेंट्स, उसकी बीवी, बच्चे, तो उन सब का जो है ना वो एक ताल्लुक़ होता है गहरा। तो वो अकेला अपने लिए ज़िंदगी वो गुजार नहीं सकता। हमारा किसी भी किस्म का अगर ज़िंदगी में कोई गम आता है, कोई खुशी आती है, तो सिर्फ़ वो हमारे लिए नहीं होती, वो सब के लिए होती है। उसमें सब शरीक होते हैं। नाज़रीन, हज़रत अमीर खसरू की मुझे एक बड़ी प्यारी बात याद आ रही है। उन्होंने कहा था कि अगर फूल कांटे से दूर हो जाए तो वो ज़्यादा देर तक नहीं रह सकता। ये अगर हम इसको कंपेयर करते हैं अपनी हकीकी ज़िंदगी के साथ, तो ऐसा लगता है कि जैसे इंसान को की ज़िंदगी जो मुश्किलात में एक जकड़ी हुई एक मजमूआ है। तो अगर हम इस मुश्किलात से हट जाते हैं, दूर हो जाते हैं, तो हम ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर सकते। तो हमें ज़िंदगी को मुश्किलात के अंदर मुख्तलिफ़ चैलेंजेस को फ़ेस करके गुजारने के अमल से गुज़रना पड़ता है। तो ये हमारे लिए, हमें ज़िंदा रहने के लिए, हमें सर्वाइव करने के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि वबा का मौसम है। पाकिस्तान के साथ पूरी दुनिया में एक वायरस फैला हुआ है जिसको कोरोना वायरस कहा जाता है। तो ये एक मौसम है जैसे बाकी मौसम आते हैं, लेकिन ये बाकी मौसमों की निस्बत जो है ना वो बड़ा डिफरेंट है। इसके ऊपर हमने क्या करना है, आज तक हमने क्या खोया क्या पाया, वो सब आप सब जानते हैं कि हमारे अंदर जो इसको ले के लोग कितने सीरियस हैं। इलाज इसका क्या है? इलाज इसका ये है कि सिर्फ़ एहतियाती तदाबीर, आप एहतियाती तदाबीर पे अमल करें, अपनी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करें, और जो अपने लोगों से मोहब्बत करें। बेसिकली ये एक कुर्बानी इज़हार का नाम है। वो इज़हार जो सिर्फ़ आप अपनों के लिए नहीं, बल्कि आप अपनों से हट के भी दूसरों के लिए भी करते हैं। एक तो इंसान करता है कि अपनी ज़ात के लिए, अपनी ज़ात से हट के इंसान जो दूसरों के लिए करता है, बेसिकली वो इसार है, वो कुर्बानी है। तो ये कुर्बानी के जज्बे की तरफ हमें ये चीज़ ले जाती है। हमें एहतियात की सख्त ज़रूरत है। नाज़रीन, इस सारी वबा से लड़ने के लिए आप खुद गर्जी और जो बेएहतियाती की चादर आपने ओढ़ी हुई है उसको उतार के फेंक दें, ताकि आप अपनी ज़िंदगी और अपने प्यारों की ज़िंदगी बचा सकें। इसके साथ साथ लॉकडाउन में नरमी का फ़ैसला हुआ था, लेकिन हमें जो है ना वो किसी भी बात की बहुत देर बाद जाके समझ आती है। तब समझ आती है जब पानी हमारे सर से गुज़र चुका होता है। यही हालात है कि गवर्नमेंट ने नरमी का फ़ैसला किया तो बाज़ारों में रश लग गया। वो सूरत हाल अभी ईद को काफ़ी दिन रहते हैं ईद आने में, तो ईद से पहले ही लोगों ने ईद मनाना शुरू कर दी। ऐसे रश थे बाज़ारों में जैसे चांद रात हो।
تو یہ بہرحال ہمارے حال پہ اللہ تعالیٰ رحم کریں. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی ہوگی تاکہ ہم جو وہ نا اس وبائی مرض سے مقابلہ کرنے میں کامیاب ہو سکیں. ناظرین، قدیم چینی کہاوت ہے کہ وہ انسان خوش نصیب ہے جو ہر حال میں جینا سیکھ لیتا ہے. تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ انسان کے زندگی کے اندر مشکلات تو آتی رہتی ہیں، تو لہٰذا ہمیں صبر کے ساتھ شکر کے ساتھ اس زندگی کو گزارنا چاہیے، چاہے وہ جس طرح بھی ہم گزار سکتے ہیں ہمیں وہ گزارنی چاہیے. اس کی ویکسین تیار کرنے میں تقریباً کوئی 1.5 سال لگ سکتا ہے. WHO نے اس کے بارے میں ڈیڈ لائن دی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ 2021 کے آخر تک اس کی جو ویکسین ہے وہ ہم تیار کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو تب تک یہ جو سارا بوجھ ہے یہ عوام کے کندھوں پر ہے. گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی، اکیلی گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی. گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ عوام نے اس کا ساتھ دینا ہے. ہم نے اپنی جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کے اوپر عمل کرنا ہے. ہم نے گورنمنٹ کو فالو کرنا ہے، اس طرح فالو نہیں کرنا کہ جس طرح ہم نے ابھی کیا ہوا ہے لاک ڈاؤن کے حوالے سے. نرمی گورنمنٹ نے جو کیا ہے تو ہم دھڑا دھوڑ جانوروں کی طرح بازاروں میں گھومنے پھرنے. ناظرین، اس حوالے سے کچھ اہم باتیں جو آپ کو جاننے کے لیے بہت ضروری ہیں تاکہ آپ اس پر عمل کر سکیں اور آپ کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. آپ کو بتا دیں کہ ابھی تک ہمارے ملک میں 50% ایسے لوگ ہیں جو اس وائرس کو وبائی مرض نہیں سمجھتے. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے، فریب ہے، دھوکہ ہے یا کوئی غیر ملکی سازش ہے جو ہم پر مسلط کی جا رہی ہے. تو یہ ہماری سیریسنیس کا یہ ہمارا عالم ہے. اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ باقی ہماری کیا صورتحال ہے اور آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اور باقی جو 50% لوگ ہیں ان میں سے 10 سے 15% لوگ بمشکل سے ایسے لوگ ہوں گے جو مکمل طور پر احتیاطی تدابیر پہ عمل کرتے ہیں. تو دیکھ لیں اب صورتحال کیسی ہے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے اس کے بچاؤ کے لیے. ہم سب کو پتہ ہے بات تو تب ہے نا کہ جب ہم عمل کریں گے تو جو ہے نا وہ اس سے کچھ بہتری ہوگی. سماجی فاصلے، آپ نے سوشل ڈسٹینس کو برقرار رکھنا ہے، ایک دوسرے کے درمیان فاصلہ رکھیں، ماسک کا لازمی استعمال کریں اور ہینڈ سینیٹائزر کو آپ بار بار استعمال کریں اور ان سب چیزوں کو آپ ایک زندگی کا حصہ بنا لیں. دوسرے نمبر پہ کیا کریں کہ اجتماع، جہاں پہ بھی کہیں پہ آپ جائیں، بازاروں میں جائیں تو کوشش کریں کہ جہاں پہ رش ہو وہاں پہ جانے سے گریز کریں. کسی بھی قسم کا سیاسی ہو یا مذہبی ہو اس کو اجتماعات پر بائیکاٹ کریں کیونکہ یہ ہمیں جان ہے تو جہان ہے، جان سے بڑھ کر. اب تیسرے نمبر پہ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ملکی معیشت جو ہے نا وہ تاریخ کی جو بدترین صورتحال ہے اس کو وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اگر خدا نخواستہ یہ سسٹم ایسے ہی چلتا رہا تو اس وجہ سے تقریباً اب تک لاکھوں لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں اور یہ تعداد بڑھ کے کروڑوں میں بھی پہنچ سکتی ہے اگر ہم ایسے ہی چلتے رہے، ہم ایسے ہی اپنی جو صورتحال ہے وہ دکھاتے رہے. دکھاوے کی زندگی کو لات ماریں، اس کو دور کریں اور عملی زندگی کے اوپر آپ عمل کریں تاکہ آپ کے لیے اور آپ کے بچوں کے لیے آسانی پیدا ہو سکیں. اس طرح ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنی معیشت کو مستحکم کرنا ہے. اگر ہم معیشت کو خدا نخواستہ مستحکم کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا، ڈالر کی جو قیمت ہے وہ بڑھ جائے گی. ڈالر کی قیمت بڑھے گی تو کیا ہوگا، مہنگائی کا ایک سیلاب آئے گا، ایسا سیلاب آئے گا جو ہم برداشت نہیں کر سکیں. نمبر 4 پہ ایک بڑا ہی اہم جو نقطہ ہے اس کے اوپر ہم کچھ بات کریں گے، ڈیجیٹل پاکستان. آج سے چند ماہ پہلے گورنمنٹ آف پاکستان نے ڈیجیٹل پاکستان کے نام سے ایک منصوبہ جو ہے نا وہ اس کا اعلان کیا تھا. تو اس منصوبے کے تحت ہم اپنا جو کاروبار ہے وہ آن لائن طریقے سے کر سکتے ہیں. جب امریکہ کی جو کمپنی امیزون یا اگر ہم بات کرتے ہیں علی بابا جو چائنا کی کمپنی ہے، اگر وہ آن لائن کاروبار کر کے اربوں ڈالر سالانہ کما سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم بھی کر سکتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے کاروبار کو آن لائن ڈور ٹو ڈور محفوظ رکھیں تاکہ انٹرنیٹ کے ذریعے ہم وہ اپنی آمدنی جو ہے وہ محفوظ بنا سکیں. اور یہ ایک جو ماڈرن پاکستان کی طرف ایک بہت اچھا قدم ہوگا. تو اس پہ ہمیں بھی تھوڑی سی سوچنے کی جو ہے نا وہ ضرورت ہے. اس کے اوپر بھی عمل کریں اور آن لائن کام کو، کاروبار کو ترجیح دیں. نمبر 5 پہ کون نہیں جانتا کہ ہمارا جو ملک ہے، جو ہمارا پاکستان ہے، وہ خطے کے لحاظ سے ایک زرعی ملک ہے. زراعت کے اعتبار سے اس کا بڑا اہم جو ہے نا وہ سٹرکچر ہے. پوری دنیا میں اس کی جو جغرافیائی صورتحال ہے وہ پوری دنیا کی نسبت بہت اچھی ہے. ہمارے ہاں طرح طرح کے موسم ہیں، طرح طرح کی سہولیات خدا نے ہمیں دی ہیں. تو اس سلسلے میں ہماری جو GDP ہے وہ 19% سے بھی کم ہے. تو اگر ہم زراعت کے شعبے کے اوپر تھوڑی سی توجہ دیتے ہیں، اس کے اوپر ہم
اس کو اپنا سہارا بنانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس سے ایک تو کیا ہوگا کہ لاکھوں جو افراد ہو گئے ان کو روزگار ملے گا، معیشت کا جو پہیہ ہوگا وہ چلنا شروع ہو جائے گا۔ اس سے کیا ہوگا کہ چائنا کے اندر ابھی سبزیوں کی بڑی ڈیمانڈ ہے، وہاں پہ سبزیوں کی ڈیمانڈ اگر ہم پورا کر سکیں تو اس سے بھی ہماری جو معیشت ہے وہ مستحکم ہو سکتی ہے اور ہمارے ملک کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک گلوبل وارمنگ کا جو بڑا نا ایشو پیدا ہو رہا ہے آلودگی کا پوری دنیا کے اندر، تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم کم از کم ہم اپنے لیے تو کر سکتے ہیں نا کہ کم از کم اپنے آس پاس اپنے گھروں میں اپنے فارم ہاؤسوں میں درخت لگائیں، درخت اگائیں۔ اس سے کیا ہوگا، ایک تو جو ہے نا وہ آلودگی کم ہوگی، اور دوسرے نمبر پہ ہم اگر بڑے پیمانے پہ درخت لگاتے ہیں تو اس پہ روزگار جو ہے نا وہ اس کے مواقع جو بڑھیں گے۔ ناظرین، جرمنی، فرانس، اسپین اور اٹلی جیسے ممالک نے بھی لاک ڈاؤن کے بارے میں نرمی کا سوچا ہے، تو ان کو بھی یہ خدشہ ہے اس بات کا ان کو ڈر ہے کہ یہ جو وائرس ہے یہ دوبارہ پھیل سکتا ہے یہاں پہ۔ اب ان جیسے ترقی یافتہ ممالک میں اگر یہ وائرس پھیل سکتا ہے تو ہم تو ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں، نہ ہماری عوام میں شعور ہے، نہ ہماری گورنمنٹ کے پاس اتنے وسائل ہیں، نہ ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں کہ ہم ان کا مقابلہ کر سکیں۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، یہ جان تو آنی جانی ہے، یہ وقت ہے فرض نبھانے کا۔